बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाक फ़ौज शदीद गुस्से में है और गुस्से की बुनियादी वजह यह है कि सोशल मीडिया पर ख़ुसूसन ट्विटर पर पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बड़ी सख्त किस्म की एक प्रोपेगेंडा मुहिम जो है वो इस वक्त जारी है। और इस प्रोपेगेंडा मुहिम में चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल क़मर बाजवा साहब को हदफ़ तनक़ीद बनाया जा रहा है और उनसे इस किस्म की बातें मनसूब की जा रही हैं कि जैसे इमरान ख़ान साहब को इक़्तिदार से हटाने में उनका बड़ा किरदार है, और फिर बहुत सी चीज़ें और भी उनसे मनसूब की जा रही हैं। और इन चीज़ों के मनसूब करने की एक बुनियादी वजह BBC पर नशर होने वाली वो स्टोरी भी है जो BBC पाकिस्तान के जो एडिटर हैं आसिफ़ फ़ारूक़ी साहब, उन्होंने जिस रोज़ इमरान ख़ान साहब तहरीक अदम एतमाद में आउट हो गए थे उस रोज़ उन्होंने स्टोरी की थी। और उसके बाद क्योंकि उस स्टोरी में ये लिखा गया था कि एक हेलीकॉप्टर में दो अहम शख्सियात आईं जिनके बाद वज़ीर-ए-आज़म साहब का मोरल डाउन हुआ और फिर उसके बाद मामला जितने भी हैं वो सारे बदलते गए। इस स्टोरी की ISPR में शदीद अल्फाज में मज़म्मत की और कहा कि ये फ़ाल्स है, ये बेबुनियाद है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं। आज आर्मी चीफ़ जनरल क़मर बाजवा की ज़ेर सदारत 79वीं फार्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें पाक फ़ौज को बदनाम और इदारे और माशरे के दरमियान तफरीक पैदा करने की हालिया प्रोपेगेंडा मुहिम का सख्ती से नोटिस लिया गया। शुरका ने मुल्क और कानून की हुक्मरानी के लिए अस्करी क़यादत के फ़ैसलों की भरपूर हमायत भी की। पाक फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ़ जनरल क़मर बाजवा की ज़ेर सदारत फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस में कोर कमांडर्स, प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स और पाक फ़ौज के तमाम फॉर्मेशन कमांडर्स ने शिरकत की। इसमें जनरल फैज़ जो पेशावर के कोर कमांडर हैं और जनरल आसिफ गफूर भी शरीक थे। ISPR के मुताबिक शुरका को पेशा वराना उमूर, कौमी सलामती को दरपेश चैलेंजेस और रवायती और गैर रवायती ख़तरात से निमटने के लिए उठाए जाने वाले इक़दामात के पर ब्रीफिंग के साथ साथ पेशा वराना और नेशनल सिक्योरिटी चैलेंजेस से आगाह किया गया। कॉन्फ्रेंस में पाक फ़ौज को बदनाम करने और इदारे और माशरे के दरमियान तफरीक पैदा करने की हालिया प्रोपेगेंडा मुहिम का नोटिस लिया गया और ये नोटिस बड़ा सख्त किस्म का था। इस मुहिम की रोकथाम पर तबादला ख्याल भी किया गया। फॉर्मेशन कमांडर्स ने वाज़ेह पैगाम दिया कि हम प्रोपेगेंडा मुहिम चलाने वालों तक पहुँच चुके हैं, जो भी हो जाए फ़ौज कौमी सलामती पर कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करेगी। ISPR के मुताबिक कॉन्फ्रेंस में एक बार फिर इस अज़्म का इआदा किया गया कि पाक फ़ौज वतन की हिफाजत के लिए हमेशा रियासती इदारों के साथ खड़ी रही है और आइंदा भी खड़ी रहेगी। तर्जमान पाक फ़ौज की जानिब से जारी एलामिया में कहा गया है कि फॉर्मेशन कमांडर्स आज पूरी फ़ौज की आवाज़ है, पूरी फ़ौज आइन और कानून पर अमल पैरा है। फॉर्मेशन कमांडर्स के शुरका ने आइन और कानून की हुक्मरानी को हर कीमत पर बरकरार रखने के लिए अस्करी क़यादत के फ़ैसले पर भरपूर और मुकम्मल एतमाद का इजहार किया है। चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल क़मर बाजवा ने कॉन्फ्रेंस के अख्ताम पर शुरका से मुख्तसर गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाक फ़ौज अपनी ज़िम्मेदारियों से आगाह है और असल जो बात थी वो यही थी कि सोशल मीडिया पर जो प्रोपेगेंडा हो रहा है और पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ जिस किस्म के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं ये किसी सूरत में काबिल कबूल नहीं किए जाएंगे। और आज ही हमने देखा कि आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ जो सोशल मीडिया पर ट्रेंड बनाए गए थे, एक शख्स को गिरफ़्तार किया गया है और FIA ने जो अपना बयान जारी किया है उसमें कहा गया है कि FIA ने सोशल मीडिया पर एंटी स्टेट सरगर्मियों में मुलव्वस अनासर की गिरफ़्तारियों के लिए क्रैक डाउन किया, जिसमें आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ ट्रेंड चलाने वाले सियासी जमात के एक्टिविस्ट को भी गिरफ़्तार कर लिया गया है। ज़राए के मुताबिक सोशल मीडिया पर आर्मी चीफ़ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट समेत आला अदलिया को तनकीद का निशाना बनाते हुए ट्रेंड चलाने और एंटी स्टेट सरगर्मियों में मुलव्वस अनासर की गिरफ़्तारियों के लिए मुल्क भर में बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है। FIA साइबर क्राइम की टीमों ने दीगर विंग्स के साथ मिलकर इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, मुल्तान और रावलपिंडी में मुख्तलिफ मकामात पर छापे मारे और लाहौर से आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ ट्रेंड चलाने वाले सियासी जमात के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट मकसूद आरफ समेत 5 मुल्ज़मान को गिरफ़्तार करके कानूनी कार्रवाई के लिए FIA के काउंटर टेररिज्म विंग के हवाले कर दिया। एक्सप्रेस से गुफ्तगू करते हुए सीनियर ऑफिसर का कहना था कि चूँकि साइबर क्राइम एक्ट से सेक्शन 20 गैर फ़ाल हो चुकी है, इसलिए साइबर क्राइम विंग बराह रास्त ऐसे अनासर के ख़िलाफ़ कार्रवाई अमल में नहीं ला सकता। इसलिए साइबर क्राइम विंग दीगर यूनिट्स की मुआवनत करके मुल्ज़मान को काउंटर टेररिज्म विंग के हवाले कर रहा है और मुल्ज़मान की गिरफ़्तारियों के लिए छापे जारी हैं। दूसरी जानब FIA
کا جو کاؤنٹر ٹیررزم ونگ ہے اس کے آفیسر کا کہنا ہے کہ مختلف مقامات پر کارروائیاں جاری ہیں اور ابھی مزید گرفتاریوں کا بھی امکان ہے۔ ڈی جی ایف آئی اے کو سائبر کرائم ونگ کے سینئر افسران نے بریفنگ بھی دی ہے، جس میں سوشل میڈیا پر اینٹی اسٹیٹ سرگرمیوں میں ملوث ہزاروں پیجز کی نشاندہی کی گئی ہے۔ آفیسر نے بتایا کہ اس طرح 2000 سے زیادہ اکاؤنٹس ایسے تھے جو پاک فوج اور ان کے سربراہ کے خلاف سوشل میڈیا پر مہم چلا رہے تھے۔ اب اس میں کئی لوگ ایسے تھے جن کا تعلق تحریک انصاف سے تھا، ان کے گھروں میں چھاپے مارے گئے، ان کے لیپ ٹاپ لیے گئے، ان کے موبائل فون ان سے لے لیے گئے، انہیں گرفتار بھی کیا گیا، اور اس میں تحریک لبیک کا نام بھی سامنے آیا ہے، لیکن تاہم تحریک لبیک کی قیادت کی جانب سے ابھی تک نہ تو کوئی نوٹس لینے کا اعلان کیا گیا اور نہ ہی یہ بتایا گیا کہ ان کا کوئی کارکن گرفتار ہوا ہے۔ تاہم روس اردو کے مطابق اس طرح کی ایک خبر سامنے آئی ہے، لیکن روس اردو کا جو ٹویٹر پر پیج ہے وہ بلو ٹک نہیں ہے، یعنی وہ کوئی اتھینٹک نہیں ہے۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ پیج بھی شاید پاکستان کی کوئی سیاسی جماعت جو ہے وہی اسے آپریٹ کر رہی ہے۔ لیکن تحریک انصاف نے اپنے کارکنوں کی گرفتاریوں پر بہت سخت قسم کے رد عمل کا اعلان کیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے اپنے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کی گرفتاری پر ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا اعلان کر دیا۔ پی ٹی آئی کے مرکزی سیکرٹری جنرل اسد عمر نے بتایا کہ ہم نے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کی گرفتاری کا معاملہ عدالت میں اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسد عمر کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کی ہراسگی کا معاملہ عدالت میں لے جانے کی درخواست تیار کر لی گئی ہے۔ تحریری درخواست کل صبح ہائی کورٹ میں دائر کی جائے گی۔ خیال رہے کہ سوشل میڈیا پر آرمی چیف اور چیف جسٹس سپریم کورٹ سمیت اعلیٰ عدلیہ کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے ٹرینڈ چلانے اور اینٹی اسٹیٹ سرگرمیوں میں ملوث عناصر کی گرفتاریوں کے لیے ملک بھر میں بڑے پیمانے پر ایک جو آپریشن ہے وہ اس وقت جاری ہے۔ اور وزیراعظم شہباز شریف کا آج پہلا دن تھا وزارت عظمیٰ میں، اور انہوں نے آتے ہی آج صبح 7 بجے پہنچ آئے، لیکن انہوں نے بھی سوشل میڈیا پر جاری اس مہم کے بارے میں بڑے سخت قسم کے رد عمل کا اظہار کیا، اور آج انہوں نے جو وزیر اعظم کی بیٹ کرنے والے صحافی ہیں ان کو افطاری دی، اور افطاری کے موقع پر انہوں نے صحافیوں سے گفتگو کی، اور وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ سیاسی سرگرمیوں کی سب کو اجازت ہے، مگر انتشار پھیلانے کی اجازت کسی کو نہیں دیں گے۔ اداروں کے خلاف مہم چلانے والے قانون کی گرفت میں آئیں گے۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ آئین شکنوں کے خلاف سپریم کورٹ کے حکم پر من و عن عمل کریں گے۔ ملک میں سیاسی سرگرمیوں کی سب کو اجازت ہے، مگر انتشار پھیلانے کی اجازت نہیں دیں گے، اور اگر ایسا ہوا تو قانون اپنا راستہ خود بنائے گا۔ ہم کسی کو کچھ نہیں کہیں گے، ادارے اپنا کام کریں گے۔ اداروں کے خلاف مہم چلانے والے قانون کی گرفت میں آئیں گے۔ شہباز شریف نے یہ بھی کہا کہ اب صرف پنجاب نہیں، پاکستان میں رفتار کے ساتھ کام ہوں گے۔ پارلیمان کی مدت 1.5 سال ہے، ہم نے کتنا ساتھ رہنا ہے اس کا اتحادی مشاورت کے ساتھ مل کر فیصلہ کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون سوچ رہی ہے کہ اصلاحات کے ساتھ الیکشن میں جائیں۔ ہمارے لیے سب سے بڑا چیلنج تباہ حال معیشت کی بحالی اور مہنگائی پر قابو پانا ہے۔ وزیر اعظم نے پیپلز پارٹی کی کابینہ کا حصہ بننے کی امید ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ اتحادی حکومت ہے تو سب کو شامل ہونا پڑے گا۔ لیگی وزراء کے قلمدان کا حتمی فیصلہ نواز شریف کریں گے، اور آج انہوں نے نواز شریف صاحب کو پاکستان کا پاسپورٹ بھی جاری کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ باتوں سے قومیں نہیں بنا کرتی، اتوار کو بھی کام کرنا پڑے گا، 2 چھٹیاں خوشحال قومیں کرتی ہیں۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ کشمیر افغانستان پر بریفنگ پارلیمان میں ہوئی تو لیٹر گیٹ پر کیوں نہیں۔ مودی کو مشورہ دیا ہے کہ مسئلہ کشمیر حل کر کے پائیدار امن کی طرف چلیں۔ عمران خان دوست ممالک کو ناراض کر کے اور تعلقات خراب کر کے گئے ہیں۔ جو ممالک دوست بننا چاہتے تھے ان سے بھی ہمارے تعلقات خراب ہو چکے ہیں، جس کو جلد بحال کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ شہباز شریف نے وزیر اعظم ہاؤس کو پاکستان ہاؤس میں تبدیل کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ پورے پاکستان سے بیوروکریسی لائیں گے۔ بیوروکریسی پر واضح کر دیا ہے کہ میرٹ سے ہٹ کر کوئی کام کہوں تو منع کر دیں۔ ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ تانا دینے والے دیکھ لیں، اللہ نے انہیں اچکن پہنا دی ہے۔ نیب نیازی گٹھ جوڑ کی چیرہ دستیاں سب کے سامنے ہیں۔ تو آج شہباز شریف صاحب کا پہلا دن تھا، اور پہلے روز انہوں نے وزیر اعظم ہاؤس میں افطاری بھی دی۔ آج گارڈ آف آنر کا معائنہ بھی انہوں نے کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ آج ہی انہوں نے بڑے اہم کچھ فیصلے بھی کیے، اور اس میں سب سے بڑا فیصلہ یہ تھا کہ انہوں نے جو ہفتے میں 2 چھٹیاں تھیں وہ ختم کر دی ہیں۔ سرکاری دفاتر میں 1 چھٹی کر دی ہے، اور جو آفس ٹائمنگ ہے وہ صبح 9 بجے اور 10 بجے کے بجائے 8 بجے کر دی ہے، اور اس سے بہت سے لوگ ناخوش بھی ہیں، ان کا اپنا بھی ایک نقطہ نظر ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم نے آج ایک بڑا زبردست کام کیا۔ صبح ہمارے کچھ دوستوں نے بتایا کہ اسلام آباد میں میٹرو
جو پشاور موڑ سے ایئرپورٹ تک ہے وہ بالکل ریڈی ہے، لیکن اسے ابھی تک نہیں چلایا گیا. تو اس پر میں نے ایک ٹویٹ کی اور اس میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو ٹیگ کیا کہ آج آپ کا پہلا دن ہے، تو پہلے دن یہ بڑا زبردست قسم کا کام ہے، پلیز یہ کام آپ کر دیں. تو شہباز شریف صاحب نے شام کو اس کا نوٹس لیا اور سی ڈی اے کو حکم دیا کہ 5 دنوں کے اندر اندر جو پشاور موڑ سے ایئرپورٹ تک کی جو میٹرو ہے اسے فعال کر دیا جائے. تو یہ بڑی کچھ اہم خبریں تھیں، میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کر دیں. بہت شکریہ.